تلا گھومرولا لے بان مورے پاما پانچ سالے جلدی بان ورنہ نلی منہ میں ٹھوس کر گولی مار دوں گا ارے باندھ ہی تے لے يلا سج گئے پاؤں دنیا کی ٹاپ سے ٹاپ نچنی ابھی ایسا ناچنا دکھائی گئی ہے بجا بہت شوق ہے نا آگ لگانے کا جا اپنے بیٹے کی چتا کو آگ لگا مجھے بھی مار ڈال مجھے بھی مار ڈال میرے بیٹے کو مار ڈال ارے اور چار چتا کو آگ لگانی ہے تو ہے تیرے لیے اتنا ہی